الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حضرات تقریبا دو سال کے بعد ایک مرتبہ پھر عمر بھائی کے گھر میں اس پروگرام میں میری حاضری ہے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کا اس محفل کو سجانا آپ سب کا تشریف لانا میرا پڑھنا آپ کا سننا اللہ اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے ماشاء اللہ میرے بعد پوری دنیا کا بہت بڑا نام اللہ شہباز قمر فریدی صاحب تشریف فرما ہے میرے بھائی اقبال بھائی تشریف لائے ہیں حاجی رؤف صاحب آئے ہیں حامد بھائی بیٹھے ہیں جتنے بھی شاہی صاحب ماشاء اللہ عثمان بھائی احمد خوشتر صاحب احمد خوشتر صاحب سب تشریف فرما ہے اللہ سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے درود پاک اس یقین سے پڑھ لیں کہ ہم پڑھ رہے ہیں اور میرے آقا جی سن رہے ہیں بلند آواز سے پڑھ سکتے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا میرے مولا تیری درگاہ میں ایک صدا کرنی ہے اس گنہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے اس گنہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے میرے جسم میری روح کو طہارت دے دے تیرے محبوب محمد کی ثنا کرنی ہے میرے جسم میری روح کو طہارت دے دے تیرے محبوب محمد کی ثنا کرنی ہے اور لفظ جب تک وضو نہیں کرتے ہم آپ کی گفتگو نہیں کرتے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے اونچے پڑھو صلی اللہ علیہ یا جس طرح عمر بھائی نے فرمائشاں کیتیاں نے وہ سارا مختصر جنہ ٹائم دسیا او دے وچ میں کلام پیش کراں اللہ تعالیٰ دے نام تو میں آغاز کراں گا ہر نام تو بعد دونوں ہاتھ بلند کر کے کہنے سبحان اللہ ذرا ایک واری کہو سبحان اللہ ہاتھ کھڑا کر کے کہو سبحان اللہ الرحمن القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور غفار قهار وهاب رزاق فتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع
وحس المذل السمير بصير أباه العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع حكيم ودود مجيد الباعث الشهيد الله ده ذكر رالك الله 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 پڑھئے الله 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 پڑھئے الله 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 پڑھئے الله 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 Allah, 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 ਸਾਡੀ ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਗਈ ਏ ਜਿਹੜਾ ਤੋੜ ਨਿਭਾਵਣ ਵਾਲਾ ਏ ਅੱਲਾ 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 ਪੜ੍ਹੀਏ ਅੱਲਾ ہاتھ کھڑا کرنا یا نہیں کرنا مرضی ہے لیکن اللہ کا ذکر بلند آواز سارے کرو بولو اللہ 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 سونا سونا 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 ہر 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 جنے تے بیٹھے نے ہر بندہ مرشد ارشد میں کہنا میرا مرشد سونا دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہنا حق کے میرا مرشد سونا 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 میرا مرشد سونا